यारो, अगर आपको एक ऐसी ताकत मिल जाए जो आपकी तकदीर बदल सकती हो और आपके मामलात को सँवारने में मदद दे सकती हो और वो हर वक़्त अवेलेबल हो और आप उसको जब चाहें एक्टिवेट कर सकते हो, तो जो आपकी ज़िंदगी को बदलने की सकत रखती हो। यारो, हकीकत ये है कि वो ताकत आज भी हमारे पास, वो क़ुव्वत आज भी हमारे पास है और उस ताकत का नाम है दुआ। बहुत सारे लोग दुआ करते हैं और दुआ करते-करते अचानक वो दुआ करना छोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि लोगों का ख़्याल होता है कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो पा रही, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल नहीं कर पा रहा। तो ये एक धोखा होता है जो हम अपने आप को देते हैं, क्योंकि दुआ हमेशा असर रखती है और अल्लाह ताला दुआ को कबूल करता है और ये कुरान पाक की आयत है और कुरान पाक में ये मौजूद भी है कि जो लोग मुझे पुकारते हैं, मैं पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ, तो अल्लाह ताला दुआ को कबूल करता है। लेकिन हम ये समझ रहे होते हैं कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो पा रही। हम अपना जो अल्लाह से माँगने की कोशिश कर रहे होते हैं, वो हमें नहीं मिल पा रहा। यारो, हम ये भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि मैं पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ। फ़र्क सिर्फ़ वहाँ आता है जहाँ हम टाइमिंग को चेंज कर देते हैं। दुआ असर करती है और कबूल भी होती है। फ़र्क सिर्फ़ टाइमिंग का होता है कि हम अपनी टाइमिंग को किस तरह से इन्वॉल्व कर रहे हैं दुआ के दरमियान। ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, जिसका मफ़हूम है कि अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि ऐ मेरे बंदो, तुम मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। जिस तरह मैंने पहले कहा कि अल्लाह ताला पुकारने वाले की पुकार को सुनता है। यारो, ज़रा सोचें कि अल्लाह ताला खुद हमसे फरमाता है कि मुझसे माँगो, मेरी तरफ रुजू करो, तो फिर हम ये कैसे कह सकते हैं कि हमारी दुआ बेअसर हो गई है, हमारी दुआ कबूल नहीं हो पा रही। दुआ सिर्फ़ माँगने का नाम नहीं है। दुआ इंसान को ज़िंदा रखती है, दुआ इंसान की उम्मीद को कायम रखती है और दुआ अल्लाह के साथ इंसान का जो रिलेशन है, उसको बिल्ड करके रखती है। और मैं तो कहता हूँ कि दुआ कभी-कभी हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करती, बल्कि दुआ इंसान की पूरी सोच को बदल के रख देती है, पूरे ज़ावियों को चेंज करके रख देती है। और अगर मैं ये कहूँ तो गलत ना होगा कि दुआ इंसान को बदल देती है। और जब इंसान बदल जाता है तो फिर इंसान की तकदीर खुद ब खुद राह मुस्तकीम यानी कि सीधे रास्ते पर चलना शुरू हो जाती है। और यारो, सीधा रास्ता वो नहीं होता कि जो हम किताबों में पढ़ते हैं या हम अपनी सोच में अंदाजे के साथ सोच रहे होते हैं कि सीधा रास्ता कौन। सीधा रास्ता वो है जो हमें कुरान ने बताया, नबी अलैहिस्सलाम के फरमान में बताया। जब हम इन चीज़ों पर अमल करेंगे तो हम दीन हो, दुनिया हो, तिजारत हो, कारोबार हो, सोसाइटी हो, कल्चर हो, हम सब में एक आला मायार पर खड़े नज़र आएँगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसका मफ़हूम ये है कि नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दुआ इबादत का मग़ज़ है। और एक और हदीस शरीफ में ज़िक्र है कि दुआ इंसान की तकदीर को बदल के रख देती है। और ये हदीस शरीफ के अल्फाज हैं। पहली हदीस में दुआ इबादत का मग़ज़ है और दूसरी हदीस में दुआ इंसान की तकदीर को बदल के रख देती है। यारो, ज़रा खुद सोचें, जो दुआ इंसान की तकदीर को बदल के रख सकती है, वो इंसान की ज़िंदगी को क्यों चेंज नहीं कर सकती? जो दुआ इबादत का मग़ज़ कहला सकती है, वो इंसान की ज़िंदगी को क्यों नहीं सँवार सकती? तो ये हमारा कॉन्सेप्ट गलत है, जो हम कहते हैं दुआ कबूल नहीं होती। दुआ कबूल होती है। और अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, और ये सूरत बकरा की आयत है जिसका मफ़हूम मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और मैं पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ और मैं इंसान के ज़्यादा करीब होता हूँ। मैं इंसान की पुकार को
اور اس کے الفاظ کو اور اس کی دعا کو غور سے سن رہا ہوتا ہوں، تو یارو ذرا خود سوچیں کہ جو اللہ تعالیٰ ہماری پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے، وہ ہماری دعا کو کیوں نہیں سنے گا؟ ہماری دعاؤں کو بھی سنتا ہے، ہمارے دل کی خواہشات کا بھی وہ علم رکھنے والا ہے، تو ہم یہ کیسے گمان کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو نہیں سنتا؟ یارو دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں، لیکن صحیح وقت پر۔ میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ جو اللہ ہمارے لیے بہتر سمجھتا ہے وہ ہمیں عطا کرتا ہے۔ بعض اوقات ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی، ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم جو اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں اور ہماری دعائیں قبول نہیں ہو پا رہی، تو یارو ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ دعا کو رد نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ دیر ضرور کرتا ہے لیکن رد نہیں کرتا، اور جو ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے، ہمارے فیوچر کے لیے، ہمارے حال کے لیے، ہماری زندگی کے لیے، اللہ تعالیٰ وہ ہمارے حق میں جو بہتر ہوتا ہے وہ ہمیں عطا کرتا ہے۔ وہ علم کی صورت میں ہو، رزق کی صورت میں ہو، یا سوسائٹی کی صورت میں ہو، یا کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے اگر آپ کا تعلق ہے، تو آپ یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا کو رد نہیں کرتا۔ اور حدیث شریف کے الفاظ ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انسان جب دعا کرتا ہے تو انسان کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے، بشرطے یہ کہ وہ جلدی نہ کرے اور صبر کا دامن تھامے رکھے۔ تو حدیث شریف بھی یہ گواہی دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتا ہے، اور اس دعا کے نتیجے میں جو ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کر دیتا ہے، وہ رزق کی صورت میں ہو، مال کی صورت میں ہو، یا کسی بھی اور ڈپارٹمنٹ کی صورت میں ہو۔ تو دعائیں کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ دعا ہی اصل وہ عبادت ہے جو انسان کی تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، سورۃ بقرہ کی آیت ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ اور ممکن ہے جو چیز تم پسند کرتے ہو اور وہ تمہارے لیے بہتر نہ ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ جو چیز تم ناپسند کرتے ہو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو۔ اللہ خوب جانتا ہے جو تم نہیں جانتے۔ یہ قرآن پاک کی آیت کا مفہوم ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، سورۃ بقرہ کی آیت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ عطا کرتا ہے جو ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے، جو ہمیں ہمارے فیوچر میں، ہماری زندگی میں کامیابی کے ساتھ آگے پروان چڑھانے میں کامیابی کے اس دوراہے پر پہنچا دیتا ہے کہ جس پر ہم خود کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ ہاں واقعی ہماری دعا قبول ہوئی۔ اللہ تعالیٰ وہ چیزیں ہمیں عطا کرتا ہے جو ہمارے حق میں بہتر ہوتی ہیں۔ یارو یہی تو دعا کا حسن ہے۔ ایک اور حدیث شریف میں آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرماتے ہیں کہ جب ایک مسلمان اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ 3 چیزوں میں سے ایک چیز انسان کو عطا کرتا ہے۔ پہلی چیز فوراً قبول کر لیتا ہے، اور دوسری چیز یا کسی مصیبت کو دور کر دیتا ہے جو انسان پر آنے والی ہوتی ہے، اور تیسرے نمبر پر اس دعا کا اجر آخرت کے دن کے لیے محفوظ کر دیتا ہے۔ یارو یہ بھی ایک ہمارے لیے مثال ہے اور ہمارے لیے ایک دلیل موجود ہے حدیث کے طور پر کہ دعا کبھی ویسٹ نہیں ہوتی، اجر ملتا ہے۔ یارو اگر آپ دعا کی طاقت کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ 4 ہیبٹ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس پر عمل کریں۔ پہلے نمبر پر روز اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، روز اللہ تعالیٰ سے اپنا کنیکشن مضبوط رکھیں۔ دوسرے نمبر پر اللہ پر بھروسہ رکھیں، شکر ادا کریں اور پھر اللہ سے دعا مانگیں۔ تیسرے نمبر پر یقین کے ساتھ اللہ سے دعا مانگیں، اور چوتھے نمبر پر جو سب سے موسٹ امپورٹنٹ ہے، صبر کے ساتھ اپنے آپ کو دعا میں شامل کریں۔ اللہ سے دعا بھی کریں، شکر بھی کریں، یقین بھی رکھیں، اور توبہ و استغفار بھی کریں، اور پھر آخر میں صبر بھی آپ کو لازمی اپنانا ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ صبر اور یقین کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ باقی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو دعا ضرور کیا کریں، ہر روز اپنے اللہ سے دعا کیا کریں، اور کوشش بھی کریں
دیکھیں، کوشش زمین کو بدلتی ہے اور دعا آسمان کو ہلا کر رکھ دیتی ہے۔ تو اگر آپ ڈیلی کی بیس پر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، اپنا کنیکشن مضبوط رکھیں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو دین اور دنیا کی وہ کامیابیاں دے گا کہ آپ شکر الحمدللہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے، اور آپ اللہ تعالیٰ کا ہر روز شکر ادا کیا کریں، کیونکہ شکر گزاری ہی نعمتوں کا عروج ہوتا ہے۔